Kesar, Naib Subedar Şehzad Ahmet Şaci, Havaldar Amir Hamza, Havaldar Asif Hüseyin, Naik Masrudur Rahman, Naik İmranur Rahman ya Naik Nabil Ahmet. Meç şuru hua çahta hai. ये मेहमान खुसूसी कोलो बाल फेंकते हुए मैच का इफ्तिताह फरमाएंगे इंतजार में معزز مہمان خصوصی کمانڈر ستار اسکاؤٹ بریگیڈیئر سمیر زمان صاحب بال پھینکتے ہوئے میچ کا افتتاح فرمائے میچ شروع مقابلہ سامنے محبت آغاز گول Yeah.
حاضرین یہ ضروری اعلان کر دو تاکہ یہ تھامپو کا حال نہیں دے تحصیل ناظرین شہزادہ امان الرحمن اور کا 10,000 روپے انعام Thank you.
برتری حاصل ہے اور چترال اے ٹی شہزادہ سکندر الملک کے قیادت میں اپنے اعزاز کا دفاع کرے گی اور دلچسپ میچ آپ کے سامنے جاری ہے. دیکھیے بار بار قومی لائن کا اثر گئی بریگیڈیئر سمیع زمان خان کا آپ ہمارے اسٹیج میں تشریف فرما ہے. Thank you.
Thank you.
Yeah.